बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खैबर 88 में मैं हूं आपकी मेज़बान फातिमा नाजिश। और प्रोग्राम में आज हम जिन मौज़ूआत पर बात करेंगे, हमने सबसे पहले जिक्र होगा एक मरतबा फिर से खैबर पख्तूनख्वा की अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से। सिक्योरिटी की सूरत हाल पर हम बात करेंगे। सिक्योरिटी इदारे दहशतगर्दों के निशाने पर हैं। गुज़िश्ता साल से ही हम देख रहे हैं कि खा वो पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस हों, हमारे पुलिस के इदारे हों, सभी के सभी इस वक्त जो हैं वो निशाने पर हैं दहशतगर्दों के। हालात मज़ीद कितने संगीन हो सकते हैं, सिक्योरिटी की मौजूदा नाजुक सूरत हाल में इलेक्शन का इनेकाद क्या एक बड़ा चैलेंज साबित होगा। इसके अलावा हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी कॉलेज में तदरीसी अमल के हवाले से। खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी कॉलेज के प्रोफेसर का एहतजाज जारी है, क्लासेस का बाइकआउट कर दिया गया है। एहतजाज केपी लेक्चरर्स और प्रोफेसर की एसोसिएशन कपला की कॉल पर किया गया है। नाज़रीन, आज के इन प्रोग्राम में तबसरा करने के लिए हमारे साथ पेशावर स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी सफ़ीउल्लाह गुल साहब ने। इसके साथ साथ हमें फ़ोन कॉल पर ज्वाइन करेंगे मुश्ताक यूसुफ़ज़ई, जबकि साबिक AIG अख्तर अली शाह भी हमारे साथ आज वीडियो कॉल पर होंगे। आप सबको प्रोग्राम में खुशामदीद। सबसे पहले चलेंगे खैबर पख्तूनख्वा की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से जायज़ा लेने के लिए सफ़ीउल्लाह गुल साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम सफ़ी साहब, प्रोग्राम में वक्त देने का बहुत शुक्रिया। सफ़ी साहब, एक ऐसी सूरत हाल जो कि दिन ब दिन तशवीशनाक होती जा रही है। कल हमने देखा कि 2 वाक़यात हुए। क्या कहिएगा आप इस सारे सूरत हाल के हवाले से? वर्सक रोड पर वाक़या पेश आया, सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया गया, बताइएगा प्लीज़। देखें, ना सिर्फ ये कि बल्कि हमें थोड़ा सा इसके जिसे कहते हैं एनालिसिस करना चाहिए कि ख़ास तौर पे अफ़गानिस्तान में जब ये तालिबान की हुकूमत आई है, कि गुज़िश्ता 21 माह का अगर हम कहते हैं कि अगस्त अगर हम बात करें तो उनकी टेन्योर को अगर हम उसका एनालिसिस करें तो उस वक्त से अगर हम देखें खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में जो ऑलमोस्ट यानी खैबर पख्तूनख्वा की अगर हम सिर्फ बात करते हैं तो अगर कॉरस्पॉन्डिंग ईयर यानी 2019 से हम अगर अगस्त से लेते हैं और फिर यानी 2021 तक हम आते हैं तो वो कॉरस्पॉन्डेंट टाइम को अगर हम लेते तो तालिबान की हुकूमत के बाद खैबर पख्तूनख्वा में 92% अटैक्स ज़्यादा हुए हैं। और इसी तरह जो कैजुअलिटीज़ का अगर हम वो देखें तो वो 700 प्लस का, यानी अगर हम वो देखें कि सिर्फ जो डेथ्स यानी हुई हैं तो वो भी यानी ऑलमोस्ट जो है वो 785 डेथ्स पर आ जाती हैं जी। तो ये वो चीज़ें हैं कि ये देखना ये चाहिए हमें कि देखें पहले भी तो अटैक्स हो रहे थे या वो हो रहे थे, तो वो क्या वजूहात हैं जी कि जो अब यानी कि ये गुज़िश्ता 21 माह के दौरान, जबकि हम ये भी दावा कर रहे थे कि अफगानिस्तान में जो रिजीम चेंज हुई है वो यानी पाकिस्तान फ्रेंडली होगी जी, लेकिन पाकिस्तान फ्रेंडली जिसका हम दावा कर रहे थे हमारी साबिक हुकूमत ने बड़ी खुशियां मनाई, बड़ा खुशी हो गया। लेकिन अगर हम उसके बरक्स देखें तो वो तो उल्टा यानी पाकिस्तान में अटैक्स ज्यादा हुए हैं। तो यही वो चीजें हैं कि गुज़िश्ता हुकूमत को भी अगर हम देखें तो वो जो उनका एक खास तौर पे एक आपको भी बड़ी अच्छी तरह याद होगा, आपने खुद यानी कवर किया में भी, और उन चीज़ों को जो टॉक्स की बात हो रही थी और उनके साथ मज़ाकरात का, तो उसकी अंडर दैट गार्ब जो रिपोर्ट्स हैं कि मोर देन 3000 यानी 3000 से ज़्यादा जो लोग हैं जो कि यानी मिलिटेंट्स थे वो उसके उस दौरान के जिन दौरान यानी टॉक्स हो रही थी, यहाँ से बातें हो रही थी, टीम्स जा रही थी अफगानिस्तान गई और वो किया, उस दौरान 3000 से ज़्यादा लोग जो हैं वो बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान में आए हैं। तो वो कहाँ हैं? तो ये वो सारी वो चीज़ें हैं कि जिससे हमें ये देखना होगा कि आया वो उन लोगों को हमने ट्रैक किया या अगर वो आ रहे थे तो किस टर्म्स एंड कंडीशंस पर आ रहे थे, या वो वैसी या उनको लाया जा रहा था या उनको लेकर आया जा रहा था। तो जो भी यानी प्रोसीजर था तो कहीं कोई डॉक्यूमेंटेशन उनकी हुई या अगर उनकी डॉक्यूमेंटेशन हुई तो वो रिकॉर्ड कहाँ है? अब वो लोगों का अगेन फिर वही वाली बात है कि वो अब लोगों में मिक्स हो गई है, इनफिल्टर यानी फिल्ट्रेशन जो बात आती है। उसके अलावा जो लोग हम लोग जब ऑपरेशंस हुए उसके बाद लोग यानी स्लीपिंग सेल्स की जो हम बात करते हैं वो भी एग्जैक्टली यही चीज़ें हो जाती हैं कि स्लीपिंग सेल्स में वो लोग खामोश थे, अब एक्टिविटी जनरेट हुई है तो वो दोबारा कनेक्ट होना शुरू हो गए। और अब हम देख रहे हैं कि वो उनका जो तरीक़ाकार है वो पहले से बड़ा मुख्तलिफ है। अब वो ख़ास तौर पर सिक्योरिटी फोर्सेस को अटैक कर रहे हैं। बिल्कुल हमने देखा कि ख़ास तौर पर लंडी कोतल की साइड अगर आप देखें गुज़िश्ता रोज भी यानी एक लाश मिली है कि वो लाश जो है वो खुदकश की है, खुदकश जैकेट पहना हुआ, उसके हाथ में ग्रेनेड जो है फट गए जिसकी वजह से यानी वो अपना टारगेट अचीव नहीं कर सका। तो वो भी यही कहा जा रहा है कि यानी वो सिक्योरिटी फोर्सेस को कल भी वाकयात देखने के, कल का वाकया जो था वो तो डायरेक्ट यानी इवन रिमोट कंट्रोल की बात आ गई है, रिपोर्ट जो आई है
تو اس حد تک یعنی وہ پریسیجن کے اس پر جا رہے ہیں کہ وہ اب آپ کو یعنی بالکل وہاں پر ہٹ کر رہے ہیں کہ جہاں پر آپ کی سیکیورٹی فورسز کو اور ان کو وہ کرنا. بالکل ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ ویڈیو کال پر اختر علی شاہ صاحب موجود ہیں, سابق AIG ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. پروگرام میں خوش آمدید سر. بتائیے گا خیبر پختونخوا میں اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے, آپ نے صفی اللہ صاحب کی بھی بات سنی ہوگی, اسٹریٹجی بالکل چینج ہے اس مرتبہ. دہشت گردوں کی عوامی مقامات کی بجائے اور پبلک اٹیکس کے بجائے سیکیورٹی فورسز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اور بالخصوص ان لوگوں کو جو کہ جنہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے محافظ ہیں. تو کیا میسج دیا جا رہا ہے محافظوں کا حوصلہ پست کر کے؟ کیا کر پائیں گے وہ حوصلہ پست؟ اس سلسلے میں یہ کہا کہ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے جی. جب سے دہشت گردی کی لہر اس صوبے میں اٹھی اور خصوصاً 2006, 2007 اور 2014 تک اگر آپ دیکھیں اور پھر خاص کر 2007, 2008 اور 2010 تک, اس وقت تو متوازی حکومتیں بن گئی اور ان کی اپنی عملداری تھی. اس وقت بھی سب سے پہلے انہوں نے جو پولیس کے جوان تھے ان پر حملہ کیا. وہ جب واپس ڈیوٹی سے جاتے تھے تو راستے میں ان کو روک کر یہاں تک کہ ذبح کیا گیا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ دو چیزیں اسٹریٹجی ہے. ایک یہ ہے کہ اپنے لیے فزیکل سپیس اور سوشل سپیس یہ حاصل کر سکے. تو جب پولیس تو ہر جگہ, ہر گاؤں پہ پولیس پوسٹ بھی ہے, پولیس اسٹیشن بھی ہے ہر ایک, تو یہ فرسٹ لائن آف ڈیفینس ہے آپ کا, یہ فرسٹ رسپونڈرز ہے. جب آپ ان پہ حملہ کریں گے تو یہ پھر دفاعی پوزیشن پہ جائیں گے, تو جو فزیکل ایریاز ہے وہ ان کی دسترس پہ آئے گی. تو اگر آپ نے ان کی اسٹریٹجی کو اور اس چال کو ناکام بنانا ہے تو پھر پولیس کو اور دیگر جتنے بھی لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں ان کو بھی وہ ایکٹیو ہونا پڑے گا, ان کو بھی انفارمیشن زیادہ گیدر کرنی پڑے گی تاکہ مخالف اگر کوئی منصوبہ بندی کر رہا ہے تو یہ اس سے پہلے اس کا کلا کما کر سکتے. سر آپ نے کہا کہ اگر کوئی منصوبہ بندی کر رہا ہے تو اس سے پہلے کلا کما کیا جائے. آپ نے خود بھی فرمایا کہ یہ ابھی کی بات نہیں ہے, یہ تو ایک طویل سلسلہ ہے جو پتہ نہیں کتنے سالوں سے چل رہا ہے. اب اس میں تیزی آ گئی ہے تو حکمت عملی تو بنا لینی چاہیے تھی. اب تک کس بات کا انتظار کیا جا رہا تھا؟ حکمت عملی یہ میں نہیں کہہ رہا کہ نہیں بنے. یہاں پر اینٹی ٹیررزم ایکٹ ہے 1997, اس کے بعد مزید قوانین بھی بنے, انٹرنل نیشنل سیکیورٹی پالیسی بھی بنی, پھر اس کے بعد نیشنل ایکشن پلان بھی بنا اور اسی نیشنل ایکشن پلان کے تحت مختلف آپریشن بھی ہوئے اور اس کے خاطر خواہ نتائج بھی برآمد ہوئے. آپ دیکھیں کہ 2014 کے بعد کافی حد تک اعداد و شمار میں کمی آ گئی تھی, لیکن یہ تنظیمیں مکمل طور پر ختم نہیں ہوئی تھی, کیونکہ یہ پھر اگر ہم جائیں گے تو تاریخ کی اس بات سے تو کم از کم 42 سال کی یا جہادی تنظیمیں تو پہلے سے بنی ہوئی تھی. یہ بھی وہی تحریک طالبان پاکستان تو امبریلا آرگنائزیشن تھی, وہ پہلے سے جو تنظیمیں تھی اس کی تو لیکن درمیان میں یہ جو ہم نے ایک مذاکراتی عمل جو شروع کیا تو اس وجہ سے یہاں پر ہمارا یہ خیال تھا کہ شاید مذاکرات کے ذریعے ہم امن قائم کر پائیں گے, لیکن اس طرح سے ہوا نہیں. لیکن اب میرے خیال میں کہ جو حکومت نے ایک واضح پالیسی جس میں اب کنفیوژن نہیں ہے جی, اور وہ یہ کہہ رہے کہ زیرو ٹالرنس ہوگا اگینسٹ وائلنٹ ایکسٹریمزم اور دہشت گردی کے, تو اگر اسی سیلف پہ یہ چلتے رہے تو اگر بالکل ختم نہ ہو تو کنٹین کیا جا سکتا. ٹھیک ہے, شکریہ آپ کا. مشتاق یوسف زئی صاحب ہمارے ساتھ فون کال پہ ہیں. السلام علیکم مشتاق صاحب. جی وعلیکم السلام. ویلکم ٹو پروگرام. مشتاق صاحب بتائیے گا, آپ نے ابھی بات سنی اختر علی شاہ صاحب کی, انہوں نے کہا کہ اسٹریٹجی بھی بن گئی تھی, نیشنل ایکشن پلان بھی بن گیا تھا,
कुछ अरसा हमने देखा थोड़ा सुकून रहा, लेकिन ये पायदार अमल की राह जो है वो क्यों हमवार नहीं हो रही? हमारे पास पायदार अमन क्यों नहीं आ रहा? असल में मुख्तलिफ वजूहात है, और सबसे बड़ी वजह ये है कि पाकिस्तान में कोई कबायली इलाके ऐसा नहीं है, और फिर कबायली इलाकों के अलावा हमारे जो सेटल्ड एरियाज हैं, तकरीबन हर जगह पे मिलिट्री ऑपरेशन हो चुके हैं, कार्रवाइयाँ हुई है। और मेरे ख्याल में ज़रब अज़ब जो 2006 में बहुत बड़ी मिलिट्री कार्रवाई हुई थी शुमाली वज़ीरिस्तान में, तो आपने देखा होगा कि उसके बाद पूरी कबायली हमारे इलाके थे, कबायली बेल्ट था वहाँ पे, और जो जनूबी अजला थे, फिर मलाकंड के जितना भी यहाँ पे ज़िले थे, तो बहुत ही अच्छे हालात बन गए थे, हम कायम हो गया था। और उसकी वजह ये थी कि जो उन्होंने इलाके सिक्योर किए थे मिलिट्री ने, पैरा मिलिट्री फ्रंटियर कोर ने, तो उन्होंने वहाँ पे काफ़ी अच्छा निज़ाम सेटअप किया था, और जो लोग अफगानिस्तान से आते थे तो उनके ऊपर नज़र रखी जाती थी, तो एक अच्छा फिजा बन गया था। लेकिन उसके बाद फिर जब आपको पता है कि कबायली इलाके खैबर पख्तूनख्वा में शामिल हो गए जी, तो एक निज़ाम बिल्कुल तब्दील हो गया। और बड़ी हमारी बदकिस्मती ये थी कि जो पुलिसिंग का वहाँ पे निज़ाम था तो उसके ऊपर बाकायदा काम नहीं हुआ। और एक और वजह ये थी कि जो वहाँ पे पहले से सिविल इंतजामिया था, पॉलिटिकल एजेंट, असिस्टेंट पॉलिटिकल एजेंट, जो कि अभी डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर के ओहदे बन गए हैं, तो क्योंकि उनका बड़ा किरदार रहा है कई इलाकों में, ये बादशाह थे वहाँ पे, तो उन्होंने कुछ इलाके ऐसे थे कि एक तो हुकूमत दिलचस्पी में रही थी कि वहाँ पे जो पुलिस का निज़ाम है वो कायम करे, दूसरा वहाँ पे काफ़ी उन्होंने मुज़ाहमत की थी इन लोगों ने, सिविल ब्यूरोक्रेसी ने, कि पुलिस वहाँ पे कम अज़ कम ना आए क्योंकि उनकी बादशाही जो है वो ख़त्म हो जाएगी, तो इससे बड़ा नुकसान हुआ। फिर कुछ इलाके से थे कि वहाँ पे फिर हमारी पोस्टें भी खाली थी, बॉर्डर भी जो बाल लगाए थे हमने, तो जगह जगह मिलिट्रीज ने उसको भी नुकसान पहुँचाया था, तो उन्होंने रास्ते बनाए थे, तो उसका नुकसान ये हुआ कि लोग वापस आ गए अपने इलाकों में। दूसरी जब 2021 में इनके साथ जब अमन मुज़ाकरात शुरू हुए, उस वक्त की हुकूमत ने तहरीक इंसाफ की, तो एक फिजा उस वक्त भी बन गई थी अच्छी, क्योंकि बहुत लंबी तालिबान ने सीज़फायर का ऐलान किया था, बातचीत काफ़ी आगे बढ़ चुकी थी, उनके कैदी भी रिहा हो चुके थे, और उससे तवक्कुआत थे, और इससे तवक्कुआत थे कि उस वक्त की जो काफ़ी लीडरशिप थी ये बातचीत में खुद शामिल थे, उनके काफ़ी अदवार हुए थे अफगानिस्तान में, एक उम्मीद नहीं थी। लेकिन उस बातचीत के दौरान तालिबान को ये फायदा मिला कि उन्होंने अपने लोग दाखिल किए पाकिस्तान के अंदर, लोग लेके आए, और भी सिक्योरिटी एजेंसीज की रिपोर्ट ये है कि 6000 से लेकर 8000 के करीब जो मिलिटेंट्स है तालिबान की फाइटर्स है, ये उस सीज़फायर के दौरान पाकिस्तान के अंदर दाखिल हो चुके हैं, और अब वो जो उनके यहाँ पे लोग थे उनको हुर्रियत इनायत क्या मुनज़्ज़म किया, और अब जितने भी हमले हो रहे हैं तो सिक्योरिटी इदारों की रिपोर्ट से कि ज़्यादातर वही लोग इसमें शामिल हैं कि जो अफगानिस्तान से पाकिस्तान के अंदर दाखिल हो गए हैं। उसके बाद जब हुकूमत खत्म हो गई, नई हुकूमत आई, तो आपको पता है कि सिलसिला खत्म हो गया बातचीत का, तो अब तालिबान मेरे ख्याल में डिस्परेट है, और वो उनको नाउमीदी हो गई है कि शायद हुकूमत बातचीत चाहती नहीं है, इसलिए अब उन्होंने दोबारा ये हमले शुरू किए हैं। ठीक है। सफ़ी साहब, इस हवाले से आप क्या कहिएगा? उन्होंने कहा कि अमन मुज़ाकरात जो थे ये उसी की सज़ा हम भुगत रहे हैं, और ये भी उन्होंने कहा कि तालिबान जो है वो डिस्पैरेट हो गए, उनको लग रहा है कि अब उनके लिए कोई रास्ता नहीं बचा मुज़ाकरात का, इसलिए ये हमले शुरू हो गए। तो क्या अभी भी मुज़ाकरात होने चाहिए? देखिए, मुज़ाकरात के कोई एक दौर तो नहीं हुआ कि हम जैसे कि ये कहें कि मुज़ाकरात का 2005 से भी अगर हम देखना शुरू कर दें इन सारी चीज़ों को, तो मुज़ाकरात भी और एग्रीमेंट्स भी हुए। साउथ में भी हमने देखा और फिर नॉर्थ में भी हमने देखा कि मुज़ाकरात भी हुए, एग्रीमेंट, और हर दफ़ा जब मुज़ाकरात होते थे तो उसके बाद जो सिचुएशन होती थी वो हमारे हाथ से निकल चुकी होती थी, दूसरी पार्टी के फेवर में जा चुकी होती थी। अब जिस तरह मुश्ताक साहब ने भी कहा कि मतलब एग्जैक्ट उन्होंने तो फिगर यानी वो 6 to 7,000 का जिक्र भी किया, अब ये लोग कहाँ पर हैं, और वही वाली बात कि अब वो अपना शेयर मांग रहे हैं। अफगानिस्तान में चूंकि गवर्नमेंट की चेंज आ गई है, तो वो उनके साथ वहाँ अफगानिस्तान में जो एंटी पाकिस्तान एलिमेंट्स उनको तो हुकूमत नहीं दे सकते वो,
اب وہ ڈیسپریٹ ہو گئے ہیں کہ ان کے ساتھ جو پہلے مذاکرات ہو رہے تھے تو اس میں کچھ کمٹمنٹس ہوئی تھی، ان کو یہ باور کرایا گیا تھا کہ آپ کو کچھ علاقے دے دیے جائیں گے. تو اب وہ علاقوں کا جب یعنی مذاکرات ایک دم ختم ہو جاتے ہیں اور وہ ہوتے ہیں تو پھر وہ ڈیسپریشن کا جو ان کا لیول ہے وہ ظاہر ہے چینج ہو جاتا ہے. اور پھر وہی ہے کہ پھر اگین گورنمنٹ کو اس پوزیشن میں لے کر آنے کے لیے کہ الٹیمیٹلی آ کر تو بیٹھیں گے، یا تو یہ ہے کہ ہم وہ کانسیپٹ ختم کر دیں جو ہم نے گڈ اور بیڈ طالبان والا کانسیپٹ جو ہے انٹروڈیوس کیا، یا تو وہ ہم کہہ دیں کہ دیر از نو گڈ دیر از اونلی بیڈ، اور یا پھر یہ کہ دیر از نو بیڈ دیر از اونلی گڈ. تو یا تو ہم وہ چیز ختم کر دیں. دوسرا ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ہمارے سامنے ہے کہ امن کمیٹیاں بھی بنی، اور پھر وہی امن کمیٹیوں نے اپنے ہی لوگوں کے خلاف جو ہے وہ کارروائیاں شروع بھی کی، جس میں یعنی ویگا بانڈز کی بھی بات آ جاتی ہے، جس میں یعنی لوگوں کے ساتھ مختلف زیادتیوں کی بھی آ جاتی ہے. وہی کمیٹیاں کے لوگ پھر جو ہیں وہ طالبان کا حصہ بھی بنے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ یہ ہم لوگ مختلف وقتوں میں مختلف ایکسپیریمنٹس کر چکے ہیں، لیکن اب وہی والی بات ہے کہ اب یا تو آپ پھر ہار مان جائیں، اور یا پھر آپ کہیں کہ ہم نے بالکل اب مذاکرات نہیں کرنا، کہ کوئی اور جگہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ اپنے آرمز اپنے اسلحہ جو ہے یا تو سرنڈر کریں یا پھر تیار ہو جائیں یعنی اس چیز کے لیے. نقصان ہوگا، لاس ہوگا، نو ڈاؤٹ، یعنی وہ بھی ہمارے اوپر اسی طریقے سے حملے کرتے رہیں گے، اسی طرح ٹارگٹ کریں گے، لیکن پھر آپ نے بھی یعنی کوئی ول دکھانی ہے. جہاں آپ سافٹ کارنر کی بات کریں گے یا آپ نے کوئی نرم گوشے کی بات کریں گے تو وہاں پھر اس کا فائدہ جو ہے وہ دوسرا لے گا، لازمی لے گا. اور یہی ہم نے دیکھا کہ جب بھی ہم نے یعنی اس طرح کی بات ہوئی، ہماری طرف سے یہاں سے بات ہوئی کہ مذاکرات کی بات ہوتی رہی یا کوئی اس طرح کے اچھا یعنی کچھ بہتری کی طرف آ جائیں گے، لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ انہی لوگوں کو جن کو یعنی لے کر آئے ان کو انہوں نے سرنڈر بھی کیا، پھر ان کو ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں بھی رکھا، پھر جب ان کو ریلیز کیا تو وہ دوبارہ اس کا حصہ بن گئے. تو وہ ساری جو ایکسرسائز جو ہم نے ضرب عرض کے بعد دیکھی ہے وہ فائدہ اس کا نہیں. بالکل ٹھیک ہے. ایک مرتبہ پھر ہم اختر علی شاہ صاحب کی طرف چلیں گے. اختر علی شاہ صاحب، یہ تو آپ جو گفتگو سن رہے ہیں بالکل ایسا ہی لگتا ہے کہ الٹی ہو گئی سب تدبیریں. تو کیا ہم ابھی بھی کسی نئے تجربے کرنے کی پوزیشن میں ہیں؟ یہ جو ماضی کی غلطیاں ہیں کیا ہم ان سے سبق سیکھنے کے موڈ میں ہیں یا نہیں، غلطی پہ غلطی کرتے جائیں گے؟ ہمیں ایک وہ بھی سطح پر ایک واضح پالیسی بنانی ہوگی، اور اس پالیسی کا بنیادی نقطہ یہ مذہب کو قومی سلامتی کے لیے یا قوم خارجہ پالیسی کے لیے نہیں استعمال کریں. ہم اگر ماضی میں جائیں گے تو دیکھیں گے کہ ایک وقت میں تو ہم ایک جگہ جہاد کا کارڈ استعمال کرتے ہیں، دوسری جگہ ہم کہتے ہیں کہ جہاد کی عزت میں بات کر جاتے ہیں. اور پھر ہم نے ایک زمانے میں خود ہی تنظیمیں بھی بنائی ریگن ڈاکٹرائن کے نیچے، جب ڈالر آ رہے تھے اور اسٹیکر میزائل آ رہی تھی تو اس وقت ہم بڑے دعوے کر رہے تھے کہ جہاد ہے اور سوویت یونین کو شکست دے رہے ہیں. یہ تنظیمیں تو اس وقت بنی تھی تاریخ. دوسری جگہ بھی جب آپ کرتے ہیں تو وہاں بھی تو ایک واضح ہمیں پالیسی اختیار کرتی ہے. اب ایک طرف کا کاؤنٹر وائلنٹ ایکسٹریمزم کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف پھر ہماری باتوں میں تضاد ہوتا ہے. یہ معاملات اتنے بگڑے نہیں ہیں، صرف ایک صحیح سیٹ پہ پالیسی ہوتی ہے. اگر گزشتہ 9/11 کے بعد جو میں نے باتیں کی اس کو تو یہاں پر متوازی حکومتیں بنی تھی، اب تو وہ حال نہیں ہے. پہلے تو یہاں شورش تھی، انسرجنسی تھی، علاقے قبضہ کیے ہوئے تھے، اب تو وہ صورت اب ہٹ اینڈ رن والی ہے. اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اس دوران سے جو ہماری کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہے، چاہے وہ خیبر پختونخوا میں ہے، چاہے وہ پنجاب میں سندھ میں ہے، اور دوسری بھی ایجنسی ہے، انہوں نے بہت بڑا ڈیٹا جمع کیا ہوا ہے. ان کے پاس پروفائلنگ ہوئی ہے، ان کے پاس انڈیکسیشن ہوئی ہے کہ کون سی تنظیم کے ساتھ ہے اور کون سے ایریاز کے ساتھ ہے. یہ ہزاروں کی تعداد میں جو پروفائلنگ کی انڈیکسیشن ہوئی ہے اس سے پتہ چل سکتا ہے کہ کون کتنا ہے اور کیسے ان کی آپ دوران ہو رہی ہے، ان کے ساتھ رابطے میں ہے.
इस सिलसिले में जरूरी है कि इस डेटा से ये काम दे और जो इनकी सप्लाई चेन है उसको तोड़ा जाए, तो तब फिर ये हम कामयाबी की तरफ आगे बढ़े। बिल्कुल ठीक है। मुश्ताक साहब आपकी तरफ आएंगे। अख्तर अली शाह साहब ने कहा सप्लाई चेन को तोड़ा जाएगा तभी हम कामयाबी हासिल कर सकते हैं। सफ़ी साहब ने भी एक पॉइंट दिया और उन्होंने कहा कि अब हम किसी भी नरम गोशे के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। आपको क्या लगता है ये सारी सूरत हाल जो है, क्या वाकई अब वो वक्त आ गया है? कल भी हमने अपने प्रोग्राम में डिस्कस किया कि अब हमें गुड बाय कह देना चाहिए इन्हें। असल में मैंने पहले भी जिक्र किया कि मिलिट्री कार्रवाई तो हर जगह हुई है जी। और आपने देखा होगा कि जब भी मिलिट्री कार्रवाई होती है तो आपको पता है कि ज्यादा लोग कह रहे कि फौजी ऑपरेशन करे, फौजी ऑपरेशन करे और उसके बगैर गुजारा नहीं। तो मैं उन लोगों से पूछता हूँ कि कहाँ पे फौजी ऑपरेशन करे। देखिए इस वक्त पाकिस्तान में कोई ऐसी जगह नहीं है कि जहाँ पे तालिबान के पास स्पेस हो। उनके लोग मौजूद हैं लेकिन उनकी स्ट्रेटजी मुकम्मल इस वक्त उन्हें तब्दील करती है। वो 5-6 बंदों के ग्रुप बनाते हैं, वो हमला करते हैं, वो छुप जाते हैं। पहले तो ये होता था कि उनके पास स्पेस होती थी, कई इलाकों में उनके पास जगह होती थी और या कीरपुर लोग जब जाते थे तो वो उनको कर्फ्यू लगाना पड़ता था। इतने बुरे हालात थे उस वक्त। तो अब तो वो हालात नहीं है। अब तो ये जो जंग है ये तो बिल्कुल प्योरली प्रेजर्स इदारों की जंग है और वो जो चीज़ों छुपते हैं, जहाँ जाते हैं, कौन का इस्तेमाल करते हैं, तो ये तो बिल्कुल उन्होंने स्ट्रेटजी चेंज की है। वो तो 2-3 बंदों के ग्रुप बनाते हैं और उनके पास छोटे होते हैं, अमूमन ये पिस्टल इस्तेमाल करते हैं जी और टारगेट करते हैं और फिर वो पहुंच जाते हैं। तो अब ये तो उसको ध्यान नहीं है। इसलिए मेरे ख्याल में और फिर जब मिलिट्री कार्रवाई होती है तो उसमें तो आपको पता है कि कोलेटरल डैमेज होती है, फिर लोग डिस्ट्रेस हो जाते हैं और काफी नुकसान उठाना पड़ता है सिविलियंस को। तो मेरे ख्याल में अब तो वो हालात ही नहीं है। ना हुकूमत चाहती है, ना तो हमारी हुकूमत के पास इतने वसाइल हैं, ना अब जो है वो पुरानी सूरत हाल है कि लोग कैंपों में जाएंगे। क्योंकि अमूमन आपको पता होगा कि जब मिलिट्री कार्रवाई प्लान होती है तो ये जो तालिबान है मिलिट्री से उनको पता चल जाता है, क्योंकि ये एकदम जो है सारी फौज वहाँ पर नहीं जाती है, बहुत प्लानिंग करनी पड़ती है कि आपको बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं। इसलिए जब ये लोग जाते हैं वहाँ पे तो मिलिट्री जो है वहाँ से चले जाते हैं और फिर कार्रवाई होती है। तो मेरे ख्याल में ये जो है अब वो हालात भी नहीं है और जिस तरह मैंने जिक्र किया कि आप पास स्पेस नहीं है, तो अगर आप इनके खिलाफ मिलिट्री कार्रवाई करेंगे तो कहाँ करेंगे? तो पहाड़ों में वो रहते हैं, साउथ वजीरिस्तान, शुमाली वजीरिस्तान में उनकी प्रिजन है, मौजूदगी है, लेकिन इतनी बड़ी नहीं है। वो जिस तरह मैंने कहा कि छोटे छोटे ग्रुप होते हैं, छुप जाते हैं और अक्सर बॉर्डर क्रॉस करते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि बॉर्डर कहाँ क्रॉस करनी है में जरूरी है। तो बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मुश्ताक साहब, सफ़ी साहब आपकी तरफ आएंगे। मुश्ताक साहब ने कहा कि उनकी स्ट्रेंथ इतनी ज़्यादा नहीं है, छोटे छोटे ग्रुप्स में ये लोग हैं, अभी स्ट्रेंथ अभी इनकी नहीं है और वो सिक्योरिटी फोर्सेस को टारगेट कर रहे हैं, वो पुलिस एहलकारों को टारगेट कर रहे हैं। अब तो ये बात टारगेट किलिंग पे आ गई। आप कल का अगर हम वाक़या देखें वर्सक रोड का, तो बॉम्ब नस्ब किया गया और एक बड़ा प्लान्ड ये था, मुनज़्ज़म तरीके से कार्रवाई की गई। तो कैसे हम कह सकते हैं कि वो भी स्ट्रेंथेंड नहीं है? नहीं, मुश्ताक साहब जो जिस चीज़ का रेफ़र कर रहे हैं वो पास्ट के उस हिस्से को कर रहे हैं कि जो हम लोग 2004, 5, 6 और फिर 8 की तरफ कर रहे हैं कि वो पूरे का पूरा यानी एक एरिया होता था, कबायली इलाका, वो उनके कंट्रोल में होता था और वहाँ पर वो प्रेजेंस है। अब उन्होंने स्कैटर कर दिया। स्कैटर्ड हैं, तो हाँ, क्या हम ये समझे कि वो स्ट्रेंथेंड नहीं है? पॉलिसी चेंज हो गई है। पॉलिसी इस तरह चेंज हो गई है कि वो कनेक्टेड हैं जी, लेकिन वो उन्होंने अभी एक जगह जिसे कहते नहीं है कि एक वो बिल नहीं बनाया। बिल्कुल, कल हम बात भी कर रहे थे, पहले उन्होंने स्वात को पकड़ा, फिर वजीरिस्तान को पकड़ा, अब वो स्कैटर्ड हैं, वो अब लेकिन ये कर रहे हैं मुनज़्ज़म है, कनेक्टेड हैं, उनको पता है कि कौन से हमारे साथी कहाँ पर हैं, लेकिन वो उनको पता है कि अगर हम जितना एक जगह पर अगर हम कन्वर्ज होंगे तो हम ज्यादा प्रोमिनेंट होंगे, एक्सपोज। तो उसकी वजह से वो स्ट्रेटेजी चेंज हो गई, जिसको हम लोग गुरिल्ला वॉरफेयर का भी एक यही कहते हैं कि वो जिस तरह इन्होंने भी इशारा किया कि हिट एंड रन वाला है। तो ये वो स्ट्रेटेजी होती है कि जिसमें ज्यादा से ज्यादा भी आप ये देखेंगे कि जो कल का वाकया हुआ
جب اس کی انویسٹیگیشن ہوگی اور یہ جب سہولت کار پکڑے جائیں گے تو اس میں زیادہ سے زیادہ 3 سے 5 لوگ یا 7 لوگ پکڑے جا سکیں گے. وہ پورے کا پورا ایک یہ نہیں بتا سکیں گے کہاں پر یعنی یہ تھا. تو ایگزیکٹلی اسٹریٹجی ان کی چینج ہے اور یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کہاں پر نہیں ہے. جی اس وقت وہ آپ دیکھ لیں چترال کا، آپ دیکھ لیں کہ جو بالکل ہی پرامن ایک علاقہ تھا یا وہ تھا، اب وہاں پر آپ دیکھ لیں کہ گزشتہ ایک ہفتے سے یعنی وہاں پر کیا حالات ہیں. تو یہ ہر وہ جگہ آپ نے قلعہ عبداللہ میں دیکھ لیں کہ قلعہ عبداللہ یعنی آپ کا سیٹل ڈسٹرکٹ ہے بلوچستان کا، لیکن وہاں پر پوست کی کاشت ہو رہی ہے. جی تو اب یعنی کل آپ نے دیکھ لیا کہ وہ وہاں پر آپریشن بھی ہوئے اور وہاں پر پھر وہ پریزنس بھی ہے کچھ لوگوں کی، پھر وہ اس کے، تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ آپ کراچی جیسے علاقے کو بھی آپ اس چیز سے رول آؤٹ نہیں کر سکتے. اسکیٹرڈ ہیں، ان کی اسٹریٹجی چینج ہے. حالات کتنے سنگین ہو سکتے ہیں اس وقت؟ تو عوام میں ایک تشویش کی لہر ہے، جیسے کہ ابھی آپ نے خود ذکر کیا چترال ایک ایسا ڈسٹرکٹ جو کہ جس کو ابھی تک بڑا پیسفل سمجھا جا رہا تھا، دہشت گردی کی لہر میں شاید یہ ایک واحد ڈسٹرکٹ بچا تھا جو کہ امن و امان کے ساتھ ہم دیکھ رہے تھے. جسے کیا لگ رہا ہے آپ کو صورتحال کس نہج پہ جا رہی ہے؟ دیکھیں ایک تو یہ کہ چترال کو صرف ہم لوکل پرسپیکٹیو میں نہیں دیکھتے. چترال کا چونکہ پھر وہی والی بات ہے کہ ایک تو یہ کہ واخان کریک ہمارا وہاں پر اور نورستان کا ایریا، پلس چائنا کا جو ہے وہ تاشغرغان کا ایریا جہاں پر چائنا نے اپنی پالیسی جو ہے انڈسٹریل پالیسی ویسٹ کو شفٹ کی ہے. تو یہ وہ کنیکٹڈ ایریا ہے اور ابھی ریسنٹلی یہ کہ وہاں سے ان کا انڈسٹریل جو ہے وہ ایک تو پاکستان سے BRI کا ہے، تو دوسرا جو ہے وہ ایران اور افغانستان کے راستے سے ہوئے. تو وہ ایلیمنٹ بھی یہاں پر بہت زیادہ کار فرما ہے کہ چترال میں حالات مزید خراب کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں اور یہی حال جو ہے آپ کے باقی ایریاز میں بھی ہوگا. ایک دیکھیں کل کا واقعہ ہوا، ایک واقعہ ہوا، کیجولٹیز اتنی نہیں تھی لیکن اس نے دیکھیں پورے کے پورے میڈیا کو ہلا دیا پورے کے پورے. تو یہی ان کی ایکچولی اسٹریٹجی ہے کہ وہ ایسی جگہ ہٹ کریں کہ جہاں سے سب پر اس کا اثر پڑے. بالکل ٹھیک ہے، اس پر مزید بھی ہم بات کریں گے، لیکن ناظرین پروگرام میں وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا، آپ ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی کی صورتحال کے حوالے سے. صفی اللہ گل صاحب کی طرف چلیں گے ایک مرتبہ پھر سے. صفی صاحب آپ پلیز کنٹینیو کیجیے گا. جی بالکل، جس طرح یعنی چترال اور ان کی بات ہو رہی تھی کہ ایکچولی سچویشن اب اتنی یعنی سمپل بھی نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ صرف یہ لوکل ایشو ہے. جی انٹرنیشنل اس میں بھی یعنی کنٹینڈرز ہیں اور آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ جو پچھلے 4 دنوں سے آپ نے بارڈرز جو بند ہوئے ہیں گو کہ وہ کسی وجہ سے بند ہوئے، لیکن وہ دیکھیں وہاں پر افغانستان کی دوسری طرف یہ صرف ٹریڈرز کا صرف ایشو نہیں ہے بالکل، لیکن آپ کے مختلف فارمز میں اب یعنی زبان زد عام ایک بات ہے کہ یہاں سے آپ کے ڈالرز کی سمگلنگ بھی ہو رہی تھی، بالکل مختلف فارمز میں ہو رہی تھی، اشیاء کی بھی سمگلنگ ہو رہی تھی، چینی آٹا بھی سمگل ہو رہا ہے، آپ کے گھی بھی سمگل ہو رہا ہے. اب وہ جتنا کچھ یہاں سے اگر سمگلنگ بھی ہو رہا ہے اگر وہ ڈاکیومنٹڈ نہیں ہے تو وہ پاکستان کو تو نقصان اس کا جا رہا ہے، افغان گورنمنٹ کو اس کا فائدہ جا رہا ہے. اب دونوں صورتوں میں اب دیکھیں یعنی صرف یہ ہوا ٹھیک ہے، ایک طرف میں یہ کہتا ہوں کہ وہ پیرشیبل آئٹمز جو ہیں جس میں یعنی سبزی فروٹ وغیرہ یہ بہت سی چیزیں ہیں یا وہ ہیں جو پیرشیبل ہیں وہ تو یعنی ایک بہت بڑا لاس ہے، لیکن دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں کہ اس کے اثرات کیا نظر آ رہے ہیں. آپ کی لوکل آپ کی چینی کے ریٹ کم ہوتے ہیں، آپ کے آٹا کا، تو یعنی انٹرنیشنل کا کراس دا بارڈر اور لوکل یہ سارا انٹر ریلیٹڈ ہیں. چترال کی جو میں نے یعنی ایگزامپل دی وہ اسی وجہ سے دی کہ دیکھیں چترال اب وہ صرف اتنا سمپل نہیں ہے، آپ کا ایک کوریڈور کا ایک حصہ ہے. اب وہاں پر حالات خراب کرنے کا مطلب یہی ہے کہ آپ کسی ایک ملک کو بھی میسج دے رہے ہیں آپ اپنے پڑوس میں جو اس کو یوز کرنا چاہ رہے ہیں. بالکل چترالی کے ساتھ واخان کریک کے ساتھ آلریڈی افغان گورنمنٹ نے چائنا کے ہیلپ کے ساتھ جو ہے ریل ٹریک وہ اس کو بچھا رہے ہیں اور ایک ٹریک یعنی ان کا وہ سنگل جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے جس کو ایران کے ساتھ کنیکٹ کیا ہوا ہے چابہار پورٹ کے ساتھ. یہاں سے پاکستان سے بھی یعنی ہو رہے ہیں. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ دیکھیں پاسٹ میں جہاں جہاں پر جو ہماری اقتصادی یعنی جسے کہتے ہیں کہ جو اس سے ترقی ہو سکتی تھی، گلگت میں پہلے طالبانائزیشن کا کوئی اتنا وہ نہیں سنا تھا، ہم نے ملیٹنسی کا نہیں سنا تھا، لیکن جب BRI کی بات آتی ہے، بلڈ اینڈ روڈ انیشیٹو CPEC کی بات آتی ہے تو پھر وہاں پر بھی یعنی واقعات ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اب یہاں کا یعنی وہ تو یہاں بھی واقعات شروع ہو جاتے ہیں. تو جب بھی یعنی آپ کی کوئی ایسا چینج آتی ہے یہاں پر تو آپ کی یہ واقعات بھی ہوتے ہیں. تو پھر اگر یہاں پر چینج کے ساتھ اگر واقعات زیادہ ہوتے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے صرف لوکل ایلیمنٹ بالکل ٹھیک ہے، یعنی دشمن جو ہے وہ بڑی کڑی نظر رکھے ہوئے ہماری ترقی پر، جہاں کہیں اس کو ترقی کی راہ نظر آتی ہے تو وہاں وہ روڑے اٹکانا شروع کر دیتا ہے. مشتاق یوسف زئی صاحب کی طرف چلیں گے. مشتاق صاحب اگر ہم لنک کریں ان موجودہ سیکیورٹی کے سچویشنز کو
अगर हम प्रीवियस देखें नियर पास्ट में तो गुलाम अली साहब ने जो गवर्नर हैं उन्होंने ये कहा था कि खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन कंडक्ट इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि सिक्योरिटी की सूरत हाल जो है वो बेहतर नहीं है। अभी तो सिक्योरिटी की सूरत हाल हमारे यहाँ पर दिन ब दिन जो है वो बिगड़ती जा रही है, आए रोज़ के हमले मामूल बन चुके हैं। इस सारे कॉन्टेक्स्ट में आप इलेक्शन को कैसे देख रहे हैं, कितना बड़ा चैलेंज हो सकता है और क्या वक्त पर होगा भी या नहीं? मेरे ख्याल में अलग पहले भी अच्छे नहीं थे और पहले भी जो मुख्तलिफ सियासी पार्टियां मिलिटेंट्स के तालिबान के पॉलिसियों के खिलाफ थे तो उनको हमेशा उन्होंने हदफ बनाया है। इस वक्त एक और जो लहर है वो दाइश की शक्ल में है और पहले हमने देखा था कि टीटीपी के लोग हमेशा अवामी नेशनल पार्टी के लोगों को टारगेट करते थे क्योंकि वो उनकी तनकीद करते थे, उनकी पॉलिसी की तनकीद करते थे। लेकिन अब आपको जो नया पैटर्न देखने में आया है कि जमीयत उलमा इस्लाम जो कि हमेशा मजहबी तंजीमों जारी तंजीमों के हामी रही है, उनके ऊपर हमले शुरू हुए हैं और उनके ऊपर दाइश हमले कर रहे हैं। तो ये एक खतरनाक ट्रेंड खैबर पख्तूनख्वा में है और कबायली इलाकों में तो मेरे ख्याल में बहुत ही मुश्किल होगा सियासी पार्टियों के लिए कि वहाँ जाए, कैंपेन चलाए और फिर जो हमारे सदरन डिस्ट्रिक्ट है, जनूबी अजला है, बन्नो, लकी मरवत, टांग, डेरा इस्माइल खान, ये ऐसे इलाके हैं कि चूँकि वज़ीरिस्तान के शुमाली वज़ीरिस्तान और जनूबी वज़ीरिस्तान के करीब है, वहाँ की हालात ठीक नहीं है। बाजावड़ है, मोमन है, खैबर औरज है, कोरम, तो सारे ऐसे इलाके हैं कि वहाँ पे तो पहले भी हालात अच्छे नहीं थे। अब जो ये नया उन्होंने दोबारा हमले शुरू किए तो मेरे ख्याल में कुछ सियासी पार्टियों के लिए तो बहुत मुश्किल होगा क्योंकि वहाँ पे आपको पता है कि इनके पास इतने वसाइल भी नहीं है, वहाँ पुलिस ऑलरेडी पहुंच चुकी है, वो उसके ऊपर हमले हो रहे, तो एक खौफ है, अनसर्टेनिटी है और शायद ही इनके लिए ये नए एसओपीज बनानी पड़े क्योंकि जो नॉर्मल हालात नहीं है। मेरे ख्याल में सियासी पार्टियों को भी तावन करना चाहिए कि वो कम से कम ऐसे छोटे छोटे जिससे करे कि उनकी सिक्योरिटी भी आसान हो और रात को ना करे, दिन के वक्त करे, तो मेरे ख्याल में फिर शायद ये खतरा कम हो सकता है। ठीक है, सफ़ी साहब इस हवाले से आप अपनी राय दीजिएगा, इलेक्शन का इनेकाद कितना चैलेंजिंग हो सकता है? देखिए बिल्कुल चैलेंजेस हैं और इसमें कोई शक नहीं कि कबायली इलाके की अगर हम बात करते हैं यानी डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं, सिक्योरिटी गो के हर जगह का कंसर्न है। लेकिन मुश्ताक साहब ने जिस तरह वो रेफ़र किया, हम लोगों की पुलिसिंग का सिस्टम जो है वो अभी तक वहाँ पर सेटअप उस तरीके से नहीं है जो हम लोग दूसरे यानी खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में देखते हैं। वहाँ अब भी यानी ये हालात हैं कि वो अंडर यानी स्टाफ्ड हैं, तो वो एक सिक्योरिटी कंसर्न, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन हाँ, जहाँ तक बात की कि एसओपीज अगर बन जाएं प्लस कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट डेफिनेटली होगा, तो वो कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में हो सकते हैं और पहले भी हुए हैं। हाँ, चंद एक यानी जिस तरह पाराचिनार का आपको याद होगा कि 2018 में भी यानी वो इलेक्शन थोड़ा डिले हुआ, पोस्टपोन हुआ, लेकिन बाद में हो गया। इसी तरह नॉर्थ का यानी एक सीट का था और इस तरह टांग की साइड पर भी, तो ये इस तरह तो आप ये कह सकते हैं। लेकिन ओवरऑल इलेक्शन जो है वो ये कहना कि यानी पूरे ओवरऑल इलेक्शन के लिए हालात साजगार नहीं हो, तो वो ऐसा कुछ लग नहीं रहा। तो कबायली इलाकों में ये कह सकते हैं कि हाँ, कुछ कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट या एसओपीज के थ्रू जो है आप इलेक्शंस करवा सकते हैं। और वही है कि लोग अभी भी घूम तो रहे हैं, ये तो नहीं है कि लोग यानी इज्तिमाआत पे यानी प्रॉब्लम होंगे कि बड़े इज्तिमाआत हैं तो उनकी सिक्योरिटी का कैसे करेंगे। सॉरी, कैंपेन्स के हवाले से आप क्या देखते हैं? वही कह रहा हूँ कि इज्तिमाआत के यानी थोड़ा सा इशू होगा या कैंपेन्स अभी बाजोड़ हार में हमने बहुत लेकिन दूसरी तरफ ये भी है कि कबायली इलाकों का और सेटल एरिया का फ़र्क थोड़ा सा ये होता है कि अगर वहाँ के लोग यानी अगर वो थोड़ा सा एक्टिव इस हवाले से हो जाएं तो वो गांव में कोई बाहर का बंदा नहीं जा सकता। ठीक है, तो वो अगर अपनी कमेटीज़ यानी लोकल लेवल पर वो कमेटीज़ को अगर फ़ाल करते हैं, और पहले भी हमने देखा उसने काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी दिया, और ये साउथ में भी हमने तालिबानाइजेशन या मिलिटेंसी से पहले देखा कि जब यानी जो लॉ ऑफेंडर्स थे उनके खिलाफ मूवमेंट चली थी तो वो उसने काफ़ी इसी तरह के रिजल्ट्स दिए थे या वो दिए थे। तो लोकल लोगों को यानी आप कह सकते हैं कि वो कैंपेन में टारगेट्स तो होंगे, डेफिनेटली टारगेट तो आपका JUI का कहाँ पर हुआ, इससे पहले मौलाना फजलुर रहमान का जो है वो उन पर अटैक चारसदा के पास हुआ और वो हुआ।
تو اٹیکس کا یہ کہنا کہ وہ کسی جگہ پر نہیں ہو سکتے یا ہوں گے تو یہ تو کوئی بھی کچھ نہیں کہہ سکتا, جی پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا, پریڈکٹ نہیں کر سکتے یا وہ کر سکتے, کہیں پر بھی ہو سکتا ہے, لیکن ہاں اس کو کسی حد تک کرٹیل کیا جا سکتا ہے یا اس کو کم کیا جا سکتا ہے. کل کے واقعے کے حوالے سے ہم بات کرنا چاہیں گے, اس کے بعد ہم اس ٹاپک کو کنکلوڈ کریں گے. ورسٹ روڈ پہ جو واقعہ پیش آیا ہے, سیکورٹی فورسز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, 1.5 ماہ کے دوران یہ کسی بھی سیکورٹی کی گاڑی کے اوپر دوسرا حملہ ہے. ہدف کیا لگ رہا ہے آپ کو, کس کو ڈرانا چاہ رہے ہیں آپ دہشت گرد؟ دیکھیں دہشت گرد کا وہی ہے کہ جس طرح پہلے بھی ذکر کیا کہ اب جو ان کے ہے وہ ٹارگٹ ذرا چینج ہیں, وہ سیدھا جو ہے وہ یا پولیس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں یا ملٹری پیرا ملٹری فورسز کو وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں, اور چونکہ ان کو پتہ ہے کہ انہی لوگوں سے ہمیں خطرہ ہے اور یہی یعنی ان کے خلاف ہیں. تو اب خاص طور پہ دیکھیں, اگر آپ دیکھیں تو کل ایف سی کی گاڑی کو یعنی ٹارگٹ کیا گیا. اب ایف سی کا اگین یعنی آپریشنز اور سرچ آپریشنز اور جو مختلف یعنی بہت سی رپورٹس, ظاہر ہمیں وہ رپورٹس تو نہیں آئی نا کہ کہاں پر انہوں نے ملٹری نے یا انٹیلیجنس بیس جو آپریشنز ہوئے وہ آپریشنز پہ کہاں پر یعنی ان کو روکا ہے یا ان کو ارسٹ کیا یا ان کو وہ کیا. تو ٹارگٹس تو بڑے واضح ہیں کہ وہ یہی یعنی میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ یعنی ہم آپ کو ہٹ بھی کریں گے اور بار بار بھی ہٹ کریں گے, لیکن وہ یہی ہے کہ وہ ول کی بات ہے کہ یعنی ہمیں یعنی وہ ول دکھانا ہوگا کہ جو ہمیں ٹارگٹ کر رہے ہیں یا ہٹ کر رہے ہیں تو ان کو بھی ہم اسی سے زیادہ جو ہے. بالکل ٹھیک ہے, منہ توڑ جواب دینے کا وقت ہے یہ. ناظرین, ہمارے پروگرام میں آج کا جو دوسرا ٹاپک ہے وہ خیبر پختونخوا کے سرکاری کالجز کے حوالے سے ہے. سرکاری کالجز میں تدریس کا عمل رک گیا ہے اور خیبر پختونخوا کے سرکاری کالجز کے پروفیسرز جو ہیں وہ اس وقت احتجاج پر ہیں, بائیکاٹ پر ہیں. ہمارے ساتھ کال پر موجود ہیں جمشید علی خان, صدر کپلا. ان سے بات کریں گے ہم اور ساری صورتحال جانیں گے. جمشید صاحب, آپ ہمارے ساتھ کال پر ہیں. مشتاق یوسف زئی صاحب کی طرف چلیں گے. مشتاق صاحب, آپ بتائیے گا, یہ جو ایک سلسلہ ہم گاہے بگاہے دیکھتے رہتے ہیں, کبھی ہمارے کالجز میں ہڑتال, کبھی جامعات میں بائیکاٹ, کلاسز کو چھوڑ چھاڑ اساتذہ جو ہیں, لیکچرز, پروفیسر صاحبان اپنے حقوق کے لیے نکل آتے ہیں اور جو ہے اسٹوڈنٹس کی جو پڑھائی کا سلسلہ ہے, جو تدریسی عمل ہے, اس کا وہ بالکل ہی نظام ٹھپ ہو کے رہ جاتا ہے. کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ مشتاق صاحب, آپ ہمارے ساتھ کال پہ ہیں؟ جی بالکل میں ہوں. مشتاق صاحب, خیبر پختونخوا کے سرکاری کالجز میں ایک مرتبہ پھر سے تدریسی عمل روک دیا گیا ہے. احتجاج کے پی لیکچررز اور پروفیسرز کی ایسوسی ایشن کپلا کی کال پر کیا جا رہا ہے. کیا آپ کا موقف ہے اس حوالے سے؟ کیوں یہ ہمارا نظام بدل نہیں پا رہا؟ ہمارا پروگرام کا جو نیکسٹ ٹاپک تھا وہ خیبر پختونخوا کے سرکاری کالجز میں ہڑتال, جامعات کی جو کالج کی ہے اس کے حوالے سے ہے. کلاسز کا بائیکاٹ کر دیا گیا ہے, پروفیسرز احتجاج پر ہیں. تو سوال ہمارا یہ ہے کہ یہ کلچر کب ختم ہوگا؟ اس حوالے سے ہم بات کریں گے بھی صدر کپلا سے, لیکن فی الحال وہ کال پر موجود نہیں ہے. تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اصل میں آپ کو پتہ ہے کہ جو ہمارا تعلیمی نظام ہے تو اس میں کافی خامیاں ہے جی, اور بڑی وجہ اس کی یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو ہمارے کالجز ہیں آج کل ہر بندے کا یونین ہے, کلاس 4 سے لے کر پروفیسر تک سب کے یونین ہے. اور عموماً جو شہر سے باہر کے کالجز ہیں جو چھوٹے چھوٹے شہروں میں ہیں تو وہاں پہ تو اٹینڈنس بہت کم ہوتی ہے, اسٹوڈنٹس کی بھی اور ٹیچرس کی بھی. اور مصیبت یہ ہے کہ اکثر ہم سنتے ہیں کہ لوگ گلا کرتے ہیں کہ ٹیچرز آتے نہیں ہیں, جب آتے ہیں تو کلاس نہیں لیتے. تو یہ ایک بڑی ہماری بدقسمتی ہے کہ لوگ تو اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں, اسپیشلی ہمارا جو ٹیچر کمیونٹی ہے. لیکن اوور آل اگر ہم دیکھیں جو پشاور سے باہر کے کالجز ہیں تو اس وقت آپ کمپیئر کریں جو ہمارے پرائیویٹ کالجز ہیں جو بہت اچھا رزلٹ دکھا رہے ہیں تو ان کی تنخواہیں تو بہت کم ہے. لیکن ہمارے جو سرکاری جتنے بھی ادارے ہیں وہ اسپتال ہے, کالجز ہیں, جو اسکول ہے, تو ان کی تنخواہیں کمپیریٹیولی وہ بہت زیادہ ان کو بالکل مراد بھی دی جا رہی ہیں, تنخواہیں بھی دی جا رہی ہیں. آپ ساتھ رہیے گا مشتاق صاحب. ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں جمشید علی خان, صدر کپلا. ان سے بات کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ آخر وہ کون سے مطالبات ہیں جن کے پورا نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے. السلام علیکم جمشید صاحب. پروگرام میں خوش آمدید. جمشید صاحب, خیبر پختونخوا کے سرکاری کالجز میں آپ کی کال پر جو ہے وہ تدریسی عمل روک دیا گیا ہے. ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ وہ کون سے مطالبات ہیں آپ کے, وہ کون سے ڈیمانڈز ہیں جو کہ پوری نہیں ہو رہی, پینڈنگ میں ہیں اور اس کی وجہ سے آپ لوگوں نے بائیکاٹ کر دیا ہے.
पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमारे मसले की तरफ तवज्जो की, और इसके बाद मैं ये कहूँगा कि मसला फिलहाल हमारा एक ही है, मुतालबा एक ही है। जिस तरह आपको पता है कि जितने भी सरकारी मुलाजिमीन होते हैं तो प्रमोशन उनका हक होता है, और एक निज़ाम के तहत, एक कानून के तहत उनकी एक सिलेक्शन बोर्ड होती है जिसको PSB कहते हैं, और ये साल में 1 या 2 बार मुनक़द होती है। और जो सरकारी मुलाजिमीन प्रमोशन के मुस्तहिक़ होते हैं तो वो अगले ग्रेड में जाते हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इस बार जो PSB हो रही है, जिसका एक पोर्शन या एक पार्ट हो गया है और एक रहता है, तो उसमें कॉलेज के 1000 प्रोफेसर्स को, लाइब्रेरियन, लेक्चरर्स और प्रोफेसर जो प्रमोशन के मुस्तहिक है उनको यकसर नज़रअंदाज कर दिया गया है। हमने जो खुदावंदान इख्तियार है और इक़दार है उन तक अपनी दरख्वास्तें भी पहुँचाई थी, इन्होंने हमें यकीन दहानी भी कराई थी। लेकिन जब एडिशनल एजेंडा भी हुआ और ओरिजिनल एजेंडा भी आ गया, उस पर हमारे केसेस नहीं आए, तो फिर हमारी एक तंजीम है, एजुकेशन है केबला जिसका नाम है, तो उस केबला की कैबिनेट ने फैसला किया कि एहतजाज का रास्ता अपनाया जाए ताकि अपनी फरियाद और अपनी बात हुकूमत के ऐवानों तक पहुँचाई जाए। तो एहतजाज हमारा शौक़ नहीं है, हमारा कोई मंजूर नहीं है। हम अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, हम उनको मुस्तक़बिल के लिए, मुल्क के लिए तैयार करना चाहिए बहैसियत में हमारा कौम। लेकिन जब उसका सेटिस्फाई ना हो, मुतमईन ना हो और उसको उसका हक ना मिलता हो तो फिर मजबूरी बन जाती है। तो इस मजबूरी के तहत हमने केबला कैबिनेट ने एहतजाज का ऐलान किया और क्लासेस 2 क्लासें लगा के फिर वो बाजारों में और क्लबों में निकल के वहां पे अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। जमशेद साहब ये बताइएगा, आपने खुद भी ये फरमा दिया कि आप लोग क्लासेस का बाइकआउट नहीं करना चाहते, तो क्या कोई अल्टरनेट आप लोगों के पास नहीं होता? आखिर ऐसा ही क्यों होता है कि जब भी हुकूमत से या अपने हायर एजुकेशन से आप लोगों ने कोई मुतालबात मनवाने होते हैं तो सीधा सीधा जो है वो तदरीसी अमल को रोक दिया जाता है? इसका कोई स्ट्रैटेजी नहीं बनाई जा सकती इसके लिए? आपने ठीक कहा, बहुत सारे रास्ते होते हैं जिनको अप्लाई करना पड़ता है, और सबसे जो अहम रास्ता हमारे जो बहुत बड़े सूबे के अफसर है, चीफ सेक्रेटरी साहब है, तो हम उन तक पहुंच गए और उनको रिटर्न एप्लीकेशन भी दे दी। उन्होंने यकीन दहानी भी करा दी कि आपका प्रमोशन का केस PSB में शामिल होगा। लेकिन उनकी यकीन दहानी के बावजूद भी जब एक एजेंडा खत्म हुआ, एक दिन PSB चल गई और दूसरा एजेंडा हुआ, उससे दूसरे एजेंडे के हमारे केस नहीं थे, तो फिर ये 1 दर्जन जो हमारे पास के रास्ते थे उनको आके फिर जो आखिरी रास्ता रहता था वो ये था कि हम क्लबों में जाए और वहां पे मीडिया के जरिए अपना एहतजाज कराए, ताकि वो जो इख्तिदार वाले हैं, जो खुदावंदान इख्तियार है, उन तक मीडिया के जरिए, आपके जरिए, सोशल मीडिया के जरिए और मीडिया के जरिए हमारी बात पहुंचे, तो तब हमने इस रास्ते को अपनाया। ठीक है, आप साथ रहिएगा। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी सफ़ीउल्लाह गुल साहब मौजूद हैं, हम उनसे भी राय लेंगे इस मामले पर। सफ़ी साहब, एक वतीरा है हमारे मुल्क में, डॉक्टर्स के मुतालबात पूरे नहीं होते तो वो OPD बंद कर देते हैं, हड़ताल का एक सिलसिला शुरू हो जाता है। जामियात में प्रोफेसर्स के मुतालबात पूरे नहीं होते तो वो पूरी जामियात में तदरीस का सिलसिला रोक देते हैं। अभी सदर केपला की बात आपने सुनी, उन्होंने कहा कि उनके पास दूसरा कोई रास्ता नहीं था मीडिया में आने का। तो आपको लगता है कि ये चीज़ें मौसर हो सकती हैं, तदरीसी अमल को रोक के ही डिमांड्स पूरी की जा सकती हैं? देखिए, इसमें सबसे बड़ा जो है मिनहासुल कौम, हम लोग सबका यानी ऐसा वतीरा हो गया कि हम लोग जो लीगल कोर्स ऑफ एक्शंस हैं वो उससे डाइवर्ट होके, क्योंकि उसको कोई हैसियत नहीं दे रहा। कानून आपके सामने है कि कवानीन बनते हैं, फिर उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती, फिर उसको यानी उसको वो जिसे कहते नहीं है कि वो अगर हो भी जाए तो फिर फर्दर उसकी इम्प्लीमेंटेशन का नहीं होता, जिस तरह केपला सदर ने भी बात की। लेकिन एहतजाज जहाँ पर अगर हम ये देखें थोड़ा सा, क्योंकि अगेन एज ए पेरेंट भी मैं बात करूँगा, एज ए सिटीजन भी बात करूँगा, और ऑलरेडी हमारे अगर एजुकेशन स्ट्रक्चर को हम देखें तो उसमें तकरीबन 170 दिन की तो छुट्टियाँ हैं, 365 दिन जी। पीछे रह कितने दिन जाते हैं जी। अब उसमें भी अगर आप एहतजाज ही पर जाते हैं, उन बच्चों का ज़रा वो बताएं, ज़रा सोचें कि जिनके कॉलेजेस का मतलब ये है कि ऑलरेडी अब एडमिशन्स भी आ रहे हैं और कुछ बच्चों की यानी वो भी हो रहे हैं। लेकिन एक एग्जांपल ज़रूर दूंगा कि क्या फिनलैंड ने एजुकेशन पर इन्वेस्ट करके इस वक्त दुनिया का बेस्ट एजुकेशन स्ट्रक्चर दिया है कि नहीं दिया। प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ वो सिस्टम मौजूद नहीं है कि हम एक 17 ग्रेड का लेक्चरर और एक 17 ग्रेड का AC, उनके पर्क्स एंड प्रिविलेजेस में क्यों इतना फर्क है जी।
تو یہ بھی ہمیں ذرا دیکھنا چاہیے کہ ایک سسٹم ضرور ہونا چاہیے, پراپر پروموشنز کے طریقے ہونے چاہیے, انسینٹیوز ہونے چاہیے, وہ اگر وہ ہو جاتے ہیں تو پھر یعنی احتجاج کے, لیکن احتجاج کوئی اس طرح کا حل نہیں ہے جس طرح ہم یعنی کرتے ہیں. یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے اس سے پہلے آپ کے سامنے ہی ہے کہ ہماری سب سے بڑی جامعہ کے ساتھ یعنی اسلامیہ کالج یونیورسٹی میں پہلے یعنی احتجاج رہا, کلرکس ایسوسی ایشن کا رہا, وہاں کس کا حرج ہوا؟ بچوں کا ہوا. سرکاری اسکولوں کے رزلٹ میٹرک میں ہمیں اچھے نہیں نظر آتے, کالجز کے رزلٹس ہمیں پھر بورڈز میں نظر نہیں آتے, کیوں یعنی یہ ہو رہا ہے؟ تو یہ اعتراض بھی یعنی پھر لوگوں کا جائز ہی یعنی بنتا ہے کہ ایک طرف انہی انسٹیٹیوٹس میں جابز کرنے والے اپنے بچوں کو پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ میں کیوں پڑھاتے ہیں؟ تو یعنی دونوں طرف ہمیں دیکھنا چاہیے, جہاں تک یعنی کپلا کے بھی ہے کہ وہ ٹھیک ہے اپنے مطالبات کریں, لیکن بچوں کا تدریسی عمل نہیں رکنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. آپ کی طرف آئیں گے جمشید علی صاحب, آپ یہ بھی بتائیے گا ہمارے ناظرین کو کہ کتنے عرصے سے آپ کے جو مطالبات ہیں وہ پینڈنگ میں ہیں, ان کو حل نہیں کیا جا رہا, لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کی ذاتی رائے اس حوالے سے کیا ہے, بحیثیت صدر کیپلا تو, لیکن آپ کی ذاتی رائے بطور ایک والد کیا ہے اگر اس طرح سے بچوں کا تدریسی عمل متاثر ہوتا ہے؟ اور کل ہم نے جو خبریں دیکھی ایم ڈی کیٹ کے امتحانات میں جو ہوا, جب بچے پورا سال تدریس سے وابستہ نہیں رہیں گے, منسلک نہیں رہیں گے, تو پھر آخر میں تو وہ انفیئر مینس کے ہی طریقوں پر جائیں گے نا. جی دیکھیں, سب سے پہلے جو ماں کی حیثیت رکھتی ہے وہ ریاست ہے, پھر حکومت ہے, پھر حکومت کے ادارے ہیں, پھر ریاستی ادارے ہیں. میرے دوست نے بڑی زبردست اچھی باتیں کی نا کہ ہم یہ سب تسلیم کرتے ہیں, میں بحیثیت ایک والد, بحیثیت ایک استاد یہ تسلیم کرتا ہوں اور یہ اعتراف کرتا ہوں کہ ہم معماران قوم ہیں, ہم نے معاشروں کو تشکیل کرنی ہے, تشکیل کرنا ہے, ہم نے اپنے مستقبل کی نسلوں کو بنانا ہے. لیکن کیا جب ایک استاد, ایک والد وہ ریاست کی طرف سے, ریاستی اداروں کی طرف سے غیر مطمئن ہو, ان کو کوئی سیکیورٹی نہ ہو, استاد حکومت کو الیکشن کے دنوں میں یاد آتا ہے, وہ پولیو پلانے کے دنوں میں استاد یاد آتا ہے, وہ شماری میں استاد حکومت کو یاد آتا ہے, نہ ان کے پاس وسائل ہے, نہ ان کے پاس سرکار کی طرف سے گھر ہے, نہ پیٹرول ہے, نہ گاڑی ہے. آپ دیکھتے ہیں نا جتنے ہمارے بڑے بڑے ادارے ہیں, 500 لیٹر پیٹرول ایک مہینے کے, ٹیلی فون اور بجلی کے بل مفت میں, پھر گاڑیاں, پھر کیا کیا کیا. صفی صاحب نے آپ لوگوں کو فیور دیا, انہوں نے کہا کہ 17 گریڈ کے لیکچرر کی جو ہے وہ مراعات نہیں ہوتی جو ایک اے سی کی ہوتی ہیں, وہ انہوں نے بالکل پوائنٹ اٹھایا. بالکل نہیں ہوتی. جی اسی پہ میں آتا ہوں, ایک 17 گریڈ کا جو پروفیسر لیکچرر ہے یا اسکولوں میں پڑھانے والا ایس ایس ٹی ہے 16 گریڈ کا یا ایس ایس ٹی 17 گریڈ کا, کسی قسم کی مراد نہیں ہے. کوئی کنوینس الاؤنس اس کو نہیں ہے. 20 سال پہلے جو 5000 کنوینس دیا جاتا تھا, آج 2023 میں بھی وہی 5000 کنوینس ان کو جو تنخواہ میں ملی, یہ کتنی بڑی افسوس کی بات ہے. یہ ریاست کے لیے کتنی بڑی بدنامی ہے, یہ حکومت اور حکومت اداروں کے لیے کتنی بڑی شرم کی بات ہے کہ ایک پروفیسر کے لیے وہ 21 گریڈ کا ہے یا 17 گریڈ کا ہے, صرف 5000 روپے الاؤنس ہے. 1800 روپے ایک لیکچر کا میڈیکل الاؤنس ہے. آپ خود اس سے اندازہ لگائے, 1800 اس دور میں میڈیکل الاؤنس ہے. باقی اس طرح کوئی سرکار کی طرف سے گھر اور ایجوکیشن بچوں کے لیے کوئی مراد نہیں ہے. اور میں بالکل اس چیز کو سمجھتا ہوں کہ کلاس بائیکاٹ ہم نے کی بھی نہیں ہے. 2 کلاسیں لگا کے پھر اس کے بعد ہم پرسنل کی طرف نکلے ہیں. اور اب یہ بھی میں آپ کے نوٹس میں یہ بات چاہوں, ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے, ہم اپنے بچوں کو جو کورس رہتا ہے وہ 1-2 بجے کے بعد بھی, پہلے بھی ہم نے احتجاجیں کی ہیں اور ہم نے اپنے بچوں کو پڑھایا ہے. ان کی جو کمی رہ گئی ہے وہ ہم نے ان کو پوری کی ہے. بدقسمتی کی بات یہ ہے, یہ حکومت کی ذمہ داری ہے نا. ایک آپ کے نوٹس میں ایک اور اہم بات چاہوں کہ جو بھی حکومت آتی ہے, ابھی جو یہ نگران حکومت آئی ہے نا, انہوں نے بھی صرف اپنی مرضی کے اور اپنے 40 کے ٹرانسفر کے علاوہ کچھ نہیں کیا. بس ایک استاد بیچارے کو یہاں سے ادھر, وہاں اپنے قریبی رشتہ دار کو, اپنے دوست کو, اپنے تعلقدار کو یہاں سے وہاں لگاؤ, ان کو سہولت دے دو, اور ان کو یہاں پھینکو, ان کو وہاں پھینکو. اپنی مرضی کے لوگ لگاتے ہیں. تو یہ کیا حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ کیبنٹ کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ بیوروکریسی کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ پروفیسر کو, استاد کو مطمئن کریں تاکہ وہ سکون کے ساتھ 4 دیواری کے اندر کالج اور اسکول کے اندر اپنے بچوں کو پڑھائے اور ملک کا جو ہے نا وہ مستقبل بنائے. تو یہ ساری چیزیں, یہ ساری ڈیفیشنسی حکومت کی طرف سے ہیں. ہمارے پارٹ پر ہم ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو پڑھائیں, کیونکہ ہمارے بچے ہیں. جتنے بھی آپ کو یہ ڈپارٹمنٹ نظر آتے ہیں تو سب سے پہلا جو بڑا ترس کھانے والا ہوتا ہے وہ استاد ہی ہوتا ہے, وہ پروفیسر ہی ہوتا ہے. اپنی ذمہ داری کو نہیں, وہ کرپشن نہیں کرتا, وہ جھوٹ نہیں بولتا, وہ بلیک شیپ نہیں ہوتی. جس طرح ہمارے اس ملک کو, اس
ہمارے ملک کے تمام وسائل رکانے والے کون ہیں؟ آپ کو 100 میں سے 1 استاد نظر نہیں آئے گا جو کرپٹ ہو، جو ملک کا بیڑا غرق کرنے والا ہو، جو ملک کی بنیادیں ہلا دینے والا ہو. یہ کوئی اور لوگ ہوتے ہیں، اس کا کوئی احتساب نہیں ہے. لیکن ہر کسی کو پروفیسر استاد نظر ٹھیک آتا ہے. ہے. جمشید صاحب آخر میں ہمیں یہ بتائیے گا کہ آپ کی یہ جو ہڑتال ہے، یہ جو بائیکاٹ ہے کلاسز سے، کیا آج اس کا پہلا دن تھا؟ اور اگر پہلا دن تھا تو یہ مزید کتنے دن جاری رہے گی؟ کیا کسی نے آپ لوگوں کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے، ٹیبل ٹاک پر نیگوسیشن کرنے کے لیے کوئی بات چیت کی ہے؟ بالکل 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے ہمارا، سمپل ایجنڈا ہے. ہمارے 1017 سے 20 گریڈ تک لیکچر پروفیسر آف لائبریریز ہے، بہن بھائی ہیں، میل فیمیل. اگر ان کو کل بھی پروموشن کے لیے ایڈیشنل ایجنڈے پہ ڈالا جاتا ہے تو ہم اسی وقت آدھے گھنٹے کے اندر اپنی جو احتجاج ہے وہ کال اپ انشاءاللہ کریں گے. بہت شکریہ. ہم کوشش کرتے ہیں، ہماری کوشش ہے کہ ساتھ ساتھ کلاسیں بھی لگائیں اور اس کے بعد جو ہے نا پھر وہ احتجاج کے لیے. بہت شکریہ آپ کا موقف، بہت شکریہ جمشید صاحب، بہت شکریہ آپ کا موقف سامنے آ گیا. اور ہمارے ناظرین نے بھی سنا ہے پاکستان میں اگر ہم اس وقت جو حالات دیکھ رہے ہیں سیاسی عدم استحکام کے ساتھ ساتھ، ہمیں مالی معاملات میں اور مالی وسائل کی بھی کمی کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے اس طرح کی صورتحال پیدا ہوتی ہے. ناظرین، آج پروگرام میں ہمیں پشاور اسٹوڈیو سے جوائن کیا تھا صفی اللہ گل صاحب نے، جبکہ ہمیں آڈیو اور ویڈیو کال پر ہمارے جو گیسٹ تھے مشتاق یوسفزئی، اختر علی شاہ، اس کے علاوہ جمشید علی خان صدر قبلہ ہمارے ساتھ تھے آج کے اس پورے پروگرام میں. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. ناظرین، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.